अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। एक सिस्टर ने अपने मुशाहिदात शेयर किए कि किस तरह से जब उन्होंने कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया, थोड़ी अरसे के बाद कहती हैं कि अब ऐसा है कि उनको साइंस मिलना शुरू हो जाते हैं कि जब वो दुरूद शरीफ पढ़ती हैं तो वो क्या फ़ील करती हैं, तो उसके बाद जो है वो उनको लगता है कि हाँ उनका मुआवजा करीब है। कहती हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ने से जो है उन्होंने ये चीज़ सीखी कि रुकावटों और मुश्किलात के लिए परेशान नहीं होना। दुरूद शरीफ आपको इतनी हिम्मत देता है, इतनी मोटिवेशन देता है और साथ ही साथ आपको ये तसल्ली देता है कि बहुत हिकमतें पोशीदा होती हैं आपकी मुश्किलात में। जब आप मुश्किलात में कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला जो है वो आपकी एबिलिटी को बढ़ा देता है। अल्लाह ताला आपकी वो सारी एनर्जीज़ जो कि आपको ख़ुद भी पता नहीं होती, वो आप इस टाइम पर डिस्कवर करते हैं। और वो सिस्टर कहती हैं कि मैंने ये जाना कि जो हमारी प्रॉब्लम्स होती हैं, एक्चुअली हम सबसे ज़्यादा जो है वो ग्रो एंड प्रोग्रेस करते हैं। हमारी बहुत कामयाबी और तरक्की जो है वो उस वक्त होती है जब हम मुश्किलात में अल्लाह ताला से जुड़ जाते हैं। दुरूद शरीफ एक बहुत ही बेहतरीन ज़रिया है कि जब आप पढ़ना शुरू करें, कितना ही बोझ महसूस क्यों ना हो रहा हो, कितनी रुकावटें, कितनी मुश्किलात हों, कितनी मायूसी क्यों ना हो, आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें और इंशाअल्लाह आपकी कैफियत बदलने लगेगी। आप ख़ुद को बेहतर और पुरसुकून महसूस करने लगेंगे। फिर जो बोझ महसूस हो रहा होगा, आहिस्ता आहिस्ता वो बोझ भी उस तरह से महसूस नहीं हो रहा होगा। हमारी कोशिश होती है कि जब हम पे प्रॉब्लम्स आते हैं तो हम सबसे पहले किसी को ढूंढते हैं कि हम उसके साथ शेयर कर सकें, क्योंकि उस टाइम हमें एक इमोशनल सपोर्ट चाहिए होती है, क्योंकि जज्बाती तौर पे हम थोड़ा अपसेट हो जाते हैं। कहती है कि जब से दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया है, सबसे पहले लोगों को ढूंढने की बजाय, कहती है अब लोगों की बजाय अल्लाह से शेयरिंग होती है। कहती है जैसे ही कोई प्रॉब्लम आए सबसे पहले वो दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करती हैं। कहती हैं वज़ू बेवज़ू चाहे बैठ सकती हो, किसी भी फॉर्म में वो उस टाइम पे हों, वो किसी भी हालत में हो, कहती हैं बस फ़ौरन से जो है वो दुरूद शरीफ का ज़िक्र शुरू कर देती हैं और बार बार अल्लाह ताला से दुआ मांगती हैं। तो जो भी उनको बोझ महसूस हो रहा होता है, आहिस्ता आहिस्ता वो सही होना शुरू हो जाता है। कहती है अब इसके लिए ना टाइम डिफरेंट है। कहती कभी तो ऐसा है कि फ़ौरन तसल्ली आ जाती है और कभी ऐसा है कि 1-2 दिन भी लग जाते हैं और उसके बाद जो है वो सेटलमेंट वाला फेज़ स्टार्ट होता है। तो हर दफ़ा जिस तरह का भी प्रॉब्लम हो उसका टाइम पीरियड जो है वो डिफरेंट होता है, लेकिन दुरूद शरीफ से फॉर श्योर ये तो तय है कि बहुत सुकून मिलता है और बहुत ज़्यादा जो है वो आपको तसल्ली आ जाती है। फिर कहती हैं कि दुरूद शरीफ में ऐसा है कि जब आप दुरूद शरीफ पढ़ने लगते हैं और आपकी दुआ जो है वो कबूल होने वाली होती है, तो ऐसे ख़ुद ब खुद आपका विर्द बहुत बढ़ जाता है, आपके पढ़ने में बहुत शिद्दत आ जाती है, आपकी दुआ जो है वो बिल्कुल ऐसे निकलती है जैसे दिल की गहराइयों से निकल रही है कि आपके जिस्म का रुआं रुआं जो है वो उस दुआ को मांग रहा है। फिर ऐसा है कि उस टाइम पर आपको बहुत ज़्यादा कनेक्टिविटी फ़ील होती है और ऑन ऑफ ऐसा लगना शुरू हो जाता है कि जैसे जब आप कह रहे हैं तो अल्लाह सुब्हाना ताला स्पेशली सिर्फ आपकी बात सुन रहे हैं, एक एक लफ्ज़ को, एक एक कैफियत को जो है वो अल्लाह समझ रहा है। आप कहते जा रहे हैं और अल्लाह सुब्हाना ताला तक जो है वो आपके सारे मैसेजेस, सारे आंसू, सारी दुआएं पहुंच रही हैं। कहती है कि जब दुरूद शरीफ से दुआ कबूल होनी होती है तो ख़ुद ब खुद विर्द के अंदर जो है वो बहुत तेज़ी आ जाती है और ऐसी लगन लग जाती है विर्द की कि आपकी ज़ुबान नहीं रुकती। सबसे पहला फ़ेज़ तो वो होता है कि जो आपकी मेंटल सेटलमेंट होती है, जो आप पुरसुकून होते हो, जो एक दफ़ा आप हिल जाते हो मुश्किल से, वो वाली चीज़ जो है वो पुरसुकून फ़ेज़ में जाती है। उसके बाद ऐसा है कि ख़ुद ब खुद दुरूद शरीफ के विर्द से जो है आपके अंदर जो है वो उस सुकून से एक यकीन की कैफियत सी पैदा होने लगती है। फिर ये यकीन की कैफियत जो है आपने उस वक्त तक दुरूद शरीफ पढ़ते रहना है जब तक कि यकीन बहुत ज़्यादा पुख्ता हो जाए, और जिस तरह वो इंग्लिश में कहते हैं ना, यू कांट एक्सेप्ट नो फॉर एन आंसर। आप ऐसे ही अल्लाह ताला से दुआ मांग रहे होते कि अल्लाह ताला मुझे तो ये चाहिए ही चाहिए और आपने देना है, मुझे तो जो है वो नो नहीं सुनना और मुझे नो नहीं चाहिए, मुझे बेस्ट करके ये चीज़ चाहिए। कहती हैं ये कैफियत भी हमेशा पैदा नहीं होती। जब दुआ अल्लाह ताला ने ज़बरदस्त तरीके से कबूल करनी होती है तब यकीन की ये कैफियत भी आ जाती है। कहती इसके बाद फिर वो फेज़ आता है कि जब आप दुरूद शरीफ इसके बाद भी पढ़ते रहते हैं इस्तिकामत के साथ,
تو پھر آپ کی زبان میں اس ذکر سے سکون کے ساتھ ساتھ ایک بہت لذت، ایک سرور کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ کہتی ہیں یہ سرور وہی محسوس کر سکتا ہے جو کہ درود شریف کثرت سے پڑھتا ہو اور اس فیز تک پہنچے کہ کوئی بھی چیز اس کو ہلا نہ سکے کہ اس کا ذکر ڈسٹرب ہو۔ کہتی اس کے بعد بھی یہ والی کیفیت بھی پیدا ہونا ایک اور انڈیکیٹر ہو گیا کہ نہیں، چلتے رہنا ہے اور انشاءاللہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ کہتی ایسا نہیں ہے کہ یہ ایک دفعہ بہت کانسٹنٹ سی کنڈیشن ہو گئی۔ کہتی اس میں اگر ذرا سا بھی ذکر میں پلس مائنس ہوا، کوئی کوتاہی کی یا یہاں پر تھوڑا سا اپنا ذکر کم کیا، تو شیطان بھی آپ کے پیچھے، وہ آپ کو کامیاب ہوتا نہیں دیکھنا چاہتا۔ کہتی بہت وسوسے آئیں گے اور بہت دفعہ ایسا ہوا کہ یہ نہیں ہو سکتا، یہ پاسبل نہیں ہے، یہ ہو جائے گا، فلاں یہ کر دے گا۔ ہو سکتا ہے کوئی آپ کو اپنے سامنے ہی کوئی رکاوٹ آ جائے جس سے ایک دم سے لگے ہاں میں نے دعا مانگی تھی، یہ کام ہونے والا تھا، دیکھو اب نہیں ہوگا۔ بہت چیزیں ہوں گی، لیکن آپ نے اپنے یقین کو ہلنے نہیں دینا، کسی چیز سے وسوسے نہیں آنے دینے، اور جتنا آپ جم جائیں گے نا اتنا ہی زیادہ آپ کے ذکر میں جو ہے اور زیادہ سٹرینتھ اور زیادہ سرور آ جائے گا، اتنا ہی آپ کی دعا میں جو ہے نا وہ پہلے سے بھی زیادہ جو ہے نا وہ آپ کو فیل ہوگا کہ آپ کی دعا میں نا بہت کنوکشن آتی جا رہی۔ اب آپ کا یقین اور زیادہ جیسے آپ حق کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں نا، آپ کو فیل ہوگا کہ آپ اس فیز میں چلے گئے۔ یہ سسٹر کہتی ہیں کہ انہوں نے اپنی میکسیمم گروتھ ہر لحاظ سے، چاہے وہ رزق کی فارم میں تھی، سکون میں تھی، ذکر میں تھی، زندگی کے ڈیفرنٹ معاملات میں، وہ سب ایسا تھا جب انہوں نے بھی کسی پرابلم میں دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے وہ چیز تو ان کو بیسٹ کر کے دی ہی دی، اور ساتھ میں کیا ہے کہ ان کے ذکر پہ، استقامت پہ ان کو ایک ایک جگہ بتایا کہ ہاں اور کیپ گوئنگ، اور ذکر کرو اور انشاءاللہ دعا قبول ہونے والی ہے۔ کتنی دفعہ تو ایسا ہوا کہ دعا ان کی سوچ سے پہلے قبول ہو گئی۔ اور کہتی ہیں لیکن ایسے بھی بڑے بڑے کام ہوئے کہ جب ایسا تھا کہ پوری طرف سے مایوسی تھی، لیکن کہتی ہیں لیکن پتہ نہیں کیوں دل کے اندر بہت یقین تھا کہ انشاءاللہ ایسا ہوگا۔ پھر یہ اپنا ذکر بتاتی ہیں کہ ایک دفعہ ان کے ساتھ ایسا ہوا کہ ان کو جاب نہیں مل رہی تھی۔ کہتی انہوں نے ہر جگہ اپلائی کر لیا اور اس جاب کے لیے ان کو ہمیشہ جو یہ کرنا چاہتی تھی ان کو انکار ہی ہوا، اور کہتی اس کے علاوہ بھی جتنی جابس کے لیے اپلائی کر رہی تھی صرف انکار تھا، اور اس بات کو کوئی 4-6 مہینے ہو چکے تھے اور کہتی جاب نہیں مل رہی تھی۔ کہتی لیکن پھر ایسا ہوا کہ مایوسی تھی، رونا تھا، ہر طرف سے راستے بند تھے۔ کہتی دعا مانگتی رہیں اور فائنلی یہ اس فیز میں تھی، کہتی ہیں کہ انٹرویو دے کر آئیں ایک جاب کے لیے، اور کہتی جب گھر آ کر بیٹھی نا تو بس یقین کی یہ کیفیت تھی کہ جیسے فون آنے والا ہے اور کنفرم ان کو آج ہو جائے گا جاب کا۔ کہتی ہیں کہ آپ یہ سوچیں زندگی میں چند دفعہ ایسا بھی ہوا ہے کہ کہتی ہیں کہ انہوں نے دعا مانگی اور اس کے بعد ان کو اللہ تعالیٰ نے وہ یقین دیا کہ کہتی ہیں کہ بیٹھی ہیں اور ان کو یقین ہے کہ یہ کام ہونے والا ہے۔ کہتی انہوں نے فون رکھا، فارغ ہو کے بیٹھی، اور کہتی ان کو یقین تھا کہ 5 منٹ میں کال آنے والا، اور کہتی کس طرح تھا ان کو نہیں پتہ، اور کہتی ایگزیکٹلی 5 منٹ کے بعد ہی فون رنگ ہوا اور ان کو اس جاب سے کنفرمیشن آ گیا جو یہ چاہتی تھی کہ ان کو ملے۔ کہتی ایسا بھی انہوں نے دیکھا اپنی مشکل میں کہ ایک انڈیکیٹر یہ بھی ہوتا ہے کہ جب کبھی یہ بہت درود شریف پڑھتی ہیں اپنی کسی مشکل کے اندر، اور جب دعا قبول ہونے والی ہوتی ہے اور یہ بہت ہمت ہار جاتی ہیں، ہم انسان ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ رکھا ہے کہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ہم کمزور ہو جاتے ہیں، تو کہتی کہ اس سچویشن میں ایسا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی کوئی سینگ یا کوئی پازیٹیو سی کوئی ایفرمیشن، یا پھر ایسے کہتی کبھی ایسا بھی ہوا کوئی حدیث، کوئی قرآن کی آیت کا ترجمہ کسی نہ کسی طرح سے وہ سامنے آ جائے گا، یا کسی کی کہی ہوئی کوئی بات، کسی کی زندگی میں ہوا کوئی واقعہ، یعنی کوئی بھی ایسی بات جو کہ بہت ہمت دینے والی ہو، کہ جب بالکل ایسا ہو کہ شیطان آپ کو مایوس کرنے کا ہر حربہ آزما رہا ہو اور ارد گرد کے حالات سے بھی آپ کو موٹیویشن نہ مل رہی ہو۔ تو کہتی کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ جب دعا میں مایوسی آنے لگی تھی تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ کسی نہ کسی حدیث سے، قرآن کی آیت سے،
کسی بہت ہی پازیٹیو بات سے اس ٹائم پہ جوڑ دیا، جس سے درود شریف کے ورد میں بہت زیادہ استقامت ہوئی، اور اس استقامت سے پھر اللہ تعالیٰ نے معجزے دکھائے. کیونکہ یہ جو مایوسی والا ٹائم ہوتا ہے نا، یہ بھی ایک انڈیکیٹر ہے جب بہت مشکل ہو جائے اور ایک دم سے لگے کہ آپ بہت مشکل سے آگے جا رہے ہیں. لیکن ایسے کہ آپ جب جانے میں آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے حالات بہت مشکل ہو رہے ہیں، لیکن آپ درود شریف پڑھ رہے ہیں تو اس کا ورد بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے، اس کا سرور اور سکون بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور جتنے مشکل حالات ہیں آپ کو ٹینشن نہیں ہو رہی. تو یہ بھی ایک سائن ہے کہ معجزہ بہت قریب ہے. اور زیادہ شدت سے جو ہے وہ دعا مانگیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے طریقوں سے خوش کریں گے کہ آپ کی عقل حیران رہ جائے گی. اور کہتی ہیں کہ یہ والے سارے سائنس انہوں نے بہت دفعہ اپنی دعا میں، اپنے سخت حالات میں جو ہے وہ دیکھیں، اور کہتی ہیں ہمیشہ ایسا ہوا کہ اس کے بعد میریکل ہوا. پلس مائنس سچویشنز ہو سکتی، ہر دفعہ سچویشن میں ڈفرینٹ ہوتا ہے، لیکن کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے یقین کا ایک ٹیسٹ ضرور لے لیتا ہے. تو صبر اور استقامت کے ساتھ ڈٹے رہیں، توکل رکھیں، اور انشاءاللہ آپ کے ضرور معجزے ہوں گے درود شریف کے ساتھ.